ايمكس ايه اب سنيه انت جاك مسافر بھور بھائی اب رہے کہا جو سوت ہے جو سوت ہے سو ہوت ہے جو جاگت ہے سو پاوت ہے ائیے سنیے اور میں چاہتا ہوں کہ سبھی شروتا کا درشن کر اس وچن سے تھوڑا کچھ پریرنا لے میں بھی کوشش کروں گا اس سے کچھ سیکھنے کی ائیے اس کو سنیے اور اس کا آنند لیجئے سيس داري تب سيس پکڑ کیوں